बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया, हमें मीडिया के दोस्तों के शुक्रगुजार हैं। आज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी डेलीगेशन चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की हिदायत पे आज वली बाग हाज़िर हुआ। ANP की क़यादत के पास बिलखुसूस असफंदियार वली साहब की तबीयत नासाज थी, उनकी बीमार पुरसी के लिए यहाँ हम हाज़िर हुए। यहाँ पे मियाँ इफ्तिखार साहब जो सेक्रेटरी जनरल हैं ANP के, और आमन वली जो प्रेसिडेंट हैं KP के ANP के, और उनके दीगर साथी भी मौजूद हैं। हम शुक्रगुजार हैं, इन्होंने हमें खुशामदीद कहा यहाँ पे। और आज की मुलाकात में जहाँ सेहत के बारे में दरियाफ़्त किया गया असफंदियार वली साहब के लिए, वहाँ मुल्क की सियासी सूरत हाल भी ज़ेर बहस ज़रूर आई। और बिलखुसूस कि जो ANP की मजलिस आमला ने फ़ैसला किया, इस शोकाज़ नोटिस जो PADM की जानिब से जारी हुए और उन्होंने अलहदगी का ऐलान किया, इस तनाज़र में भी गुफ्तगू हुई। और इस तनाज़र में भी गुफ्तगू हुई कि मौजूदा सूरत हाल में जो लाइक माइंडेड सियासी जमातें हैं और जो क़यादतें हैं, उनमें तावन मज़ीद बढ़ना चाहिए। और आज मुल्क के जो हालात हैं, इनका तकाज़ा ये है कि पीपल्स पार्टी, ANP और दीगर जमातें जो प्रोग्रेसिव जमातें हैं, ये मिल के कोई लाया अमल इख्तियार करें। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का इजलास 11 तारीख को कराची में मुनक़्क़िद हो रहा है, जिसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मुस्तक़बिल के फ़ैसले का ऐलान करेगी और इस पर बहस भी होगी कि मुस्तक़बिल का लाया अमल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को क्या अख्तियार करना चाहिए। लेकिन आज हम जो हाज़िर हुए, यहाँ पे हम समझते हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और ANP ये दोनों प्रोग्रेसिव जमातें हैं और इनका तावन माजी में भी रहा आपस में। और बिलखुसूस 2008 से 2013 तक इन दोनों जमातों की कोलिशन गवर्नमेंट थी। बहुत अच्छे वर्किंग रिलेशंस थे और उन वर्किंग रिलेशंस के बाद मुस्तक़बिल में भी हम वर्किंग रिलेशंस को कायम रखना चाहते हैं। इसीलिए हम आज हाज़िर हुए। हम शुक्रगुजार हैं आमिर वली साहब के, इनकी मेज़बानी के शुक्रगुजार हैं। और मियाँ साहब ने हमें और इनकी जमात के दीगर लीडरों ने हमें खुशामदीद कहा। मैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से अपने डेलीगेशन, जिसमें सेनेटर शहरी रहमान साहिबा हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन जनाब फैसल करीम कुंडी साहब, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी खैबर पख्तूनख्वा के सदर जनाब हमायूं खान साहब हैं, तो मैं इनकी जानिब से भी ANP की आदत का शुक्रगुजार हूँ। बुखारी साहब, ये बताइए कि पीपल्स पार्टी जो है वो PDM की फाउंडिंग पार्टी है। वो जो APC हुई थी जिसमें PDM बनी थी, वो पीपल्स पार्टी ने उससे कॉल किया था। तो अब ANP जबकि PDM छोड़ के बाहर चली गई है, पीपल्स पार्टी क्या करना चाह रही है? PDM छोड़ के बाहर जा रही है या PDM को बाहर कर रही है? मियाँ साहब मियाँ साहब, हाँ जी, नहीं वो तो बताएंगे। मैं थोड़ा जवाब दे दो। देखिए, हमारी सेंट्रल एग्जीक्यूटिव का इजलास 11 तारीख को है और उसी इजलास में फ़ैसला जो होगा उसको पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अनाउंस करेगी, क्योंकि हमारा पॉलिसी साज इदारा जो है पार्टी का, वो सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी है, तो उसी में मुस्तक़बिल की पॉलिसीज़ का फ़ैसला होगा। जी, मैं सबसे पहले तो नैयर बुखारी साहब के क़यादत में आए हुए पीपल्स पार्टी के वफ़द का मशकूर हूँ और शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने हमारे कायद असफंदियार वली ख़ान साहब की सेहत के लिए यहाँ पे दरियाफ़्त किया, और ख़ुदा के फजल व करम से अब वो पहले से काफ़ी बेहतर हैं। और यही दुआ है कि खुदा उनको मुकम्मल सेहतियाब करे, उसकी यानी गाइडेंस हमारे लिए हमेशा रहे। वो तो ये जो सियासी फ़िज़ा के हवाले से बात हुई, तो अवामी नेशनल पार्टी का तो बिल्कुल हम तो फ़ैसला कर चुके हैं
اور ہم یہ نہیں کہتے کہ ہم علیحدہ ہوئے، بلکہ پی ڈی ایم انہوں نے توڑ دی، تو پھر اس کے بغیر کوئی اور راستہ تھا ہی نہیں، کیونکہ شوکاز نوٹس بھیجنا ہی یعنی ایسا ہی تھا کہ وہ توڑ گئے۔ تو جب انہوں نے ایک فیصلہ کر ہی لیا تھا تو لازمی طور پہ اس کے سوا کوئی اور چارہ نہیں تھا کہ انہوں نے بڑا ظلم کیا کہ ایک جمہوری یعنی ہماری ایک اتحاد تھا اور وہ کامیابی کی طرف گامزن تھا، اور ایسے بیچ میں یعنی نان ایشو کو ایشو بنا کے ایسی فضا پیدا کر دی کہ وہ یعنی انہوں نے توڑ دیا۔ اور لازمی بات ہے کہ چونکہ انہوں نے شوکاز نوٹس جو بھیجا تو یہ نہ ہمارا آئین ہے پی ڈی ایم کا، نہ کوئی ضابطہ تھا اس طریقے سے، تو ہم یہ سمجھ رہے تھے کہ وہ سربراہی اجلاس بلا کے اس میں یہ بات کر لیں گے تو اس کا حل نکلنا کوئی مشکل نہیں تھا۔ بڑے بڑے مسائل پیدا ہوئے اور اس کا مسئلہ یعنی سربراہوں نے حل کر دیا تھا۔ نہ جانے ان کو کس چیز کی جلتی تھی، کیوں ایسا کیا گیا، یہ تو افسوسناک ہے، لیکن ہم یہ سمجھتے ہیں کہ عوامی نیشنل پارٹی نے یعنی جو فیصلہ کیا، اپنے 100 سالہ تاریخ رکھتے ہوئے ہم نے بہت کچھ دیکھا ہے اور بہت کچھ یعنی اپوزیشن کی بنیاد پہ ہم نے اپنا کردار ادا کیا ہے۔ یہ طریقہ کہ کسی پارٹی کو تم اس کی تضحیق کرو یا پبلک کو یہ میسج دو کہ یہ جمہوری جدوجہد پہ یقین نہیں رکھتے یا انہوں نے وائلیشن کر دیا اور اس کا ایک ایسا ہوا کڑا کرنا، تو میں یہی سمجھتا ہوں کہ انہوں نے یہ اچھا نہیں کیا۔ یہ اگر نصر اللہ صاحب ہوتے تو وہ تو اکثر بچایا کرتے تھے، تو نہ جانے اس وقت کون سی ایسی بدقسمتی آ گئی کہ کوئی بچانے کے لیے آگے نہیں بڑھا۔ تو ہم ایک بار پھر ان تمام ساتھیوں کا شکریہ ادا کرتے ہیں، اور لازمی طور پہ جب سیاست ہوتی ہے تو ہم نظر لوگ ملتے ہیں اور ہم نظر لوگ یعنی جدوجہد جاری رکھتے ہیں۔ تو ہم نے تو جمہوریت کی بحالی کے لیے اور داندلی زدہ حکومت کے خاتمے کے لیے جو کچھ کرنا تھا کر بھی لیا، اور یہ ہماری جدوجہد مزید جاری رہے گی۔ یعنی اگر پی ڈی ایم تھا تو بھی ہماری یہ جدوجہد تھی، پی ڈی ایم نہیں تھا تو بھی تھی، اور اب اگر نہیں ہے تو بھی عوامی نیشنل پارٹی کا یہ جدوجہد اسی طریقے سے جاری رہے گا کہ جعلی مینڈیٹ سے آئی ہوئی حکومت کا خاتمہ کریں گے، اور اصلی جمہوریت جو ایک ایسا انتخاب ہو کہ جس میں کوئی مداخلت نہ ہو، جو جیتے ان کے حوالے کر دے، یہ جدوجہد ہماری جاری رہے گی۔ میں اس کے لیے آ رہا ہوں، تو چونکہ یہ باتیں جو یہاں پہ نیئر صاحب نے کی، تو ہم خیال ساتھی لازمی طور پہ آگے آئیں گے، اور وہ ایک ایسی پلیٹ فارم پہ کہ وہ سیاسی اور جمہوری جدوجہد کرے، یہ تو ہم سب کی خواہش تھی بھی اور رہے گی بھی، اور اس پہ خدا کرے کہ اگلے دنوں میں ایسا وقت ہے کہ ہم عمل بھی کر کے دکھائیں۔ یہ بتائیں کہ این پی نے جو علیحدگی کا فیصلہ کیا، کیا آپ ان سے متفق کہ اچھا فیصلہ کیا یا غلط؟ دوسری بات یہ ہے کہ اب این پی بھی چلی گئی، پیپلز پارٹی بھی اس طرح لگ رہی ہے کہ پی ڈی ایم کو چھوڑنے والی ہے، کیونکہ مولانا عبدالرحمان کے فیصلوں سے کوئی جماعت خوش نہیں ہے، تو پی ڈی ایم باقی رہنے کا کوئی مقصد رہ گیا آپ کے خیال میں، یا اس کا مستقبل کیا ہے؟ تھوڑا سا بتا دیں۔ پہلی بنیادی بات میں عرض کر دوں کہ پی ڈی ایم کو توڑنے کی بنیاد تو سینئر جو وائس پریزیڈنٹ ہیں پی ایم ایل این کے، انہوں نے رکھی کہ انہوں نے شو کاز نوٹسز دیے 2 جماعتوں کو۔ ہم اس الائنس میں بشمول اے این پی اور دیگر 8 جماعتیں برابری کی سطح پہ بیٹھے ہوئے ہیں، پی ڈی ایم میں بیٹھے ہوئے تھے، کوئی کسی کا ماتحت نہیں، نہ میری قیادت نہ میری جماعت کسی کے ماتحت ہے، نہ اے این پی کی قیادت اور جماعت کسی کی ماتحت ہے۔ شو کاز نوٹسز تو ماتحتوں کے دیے جاتے ہیں۔ پی ڈی ایم کوئی رجسٹرڈ پولیٹیکل پارٹی نہیں ہے الیکشن کمیشن کے پاس، یہ 10 جماعتوں کا مجموعہ تھا، ایک سیاسی اتحاد تھا موجودہ حکمرانوں کے خلاف۔ آبجیکٹ ہمارا ایک ہی تھا کہ اس نائل حکومت سے نجات کیسے حاصل کی جائے، اور اس کے لیے ہم نے اپنا ایک چارٹر بھی مرتب کیا اور ایکشن پلان بھی مرتب کیا، اور پاکستان پیپلز پارٹی اس پہ کاربند تھی۔ اگر کوئی کاربند نہیں تھا تو شاید شو کاز نوٹس دینے والے نہیں تھے، کیونکہ جو ہم پہ
یہ بات کہتے ہیں کہ ریزگنیشنز کی طرف پیپلز پارٹی نہیں آ رہی، تو ہمارا ڈے ون سے موقف تھا کہ ریزگنیشنز لاسٹ آپشن ہے، اس سے پہلے جو ایکشن پلان ہے ہم اس پہ عمل درآمد کریں گے۔ لانگ مارچ سے پاکستان پیپلز پارٹی پیچھے نہیں ہٹی، لانگ مارچ سے ANP پیچھے نہیں ہٹی، لیکن لانگ مارچ کے ساتھ استعفوں کو منسلک کرنا وہ سربراہی اجلاس کا فیصلہ نہیں تھا، اور میں سمجھتا ہوں کہ جو ANP نے فیصلہ کیا، ANP ایک سیاسی جماعت ہے جس کی اپنی ایک تاریخ ہے، ان کی جدوجہد کی اپنی ایک تاریخ ہے، اور جو ان کو فیصلہ کیا، ظاہر ہے جب کسی کو کوئی شو کاز نوٹس دے تو اس کا رد عمل جیسے انہوں نے دیا ویسے ہی ان کی جماعت نے مناسب سمجھا۔ ہمارا فیصلہ انشاءاللہ 11 تاریخ کی جو ہماری CEC کی میٹنگ ہے اس میں ہم فیصلہ کریں گے۔ PDM کا مستقبل اب کیا ہے سر؟ PDM تو انہوں نے توڑ دی نا، شو کاز نوٹس دے کے تھے۔ دیکھیں جی 10 جماعتوں کو مجموعہ ہے، آپ ایک جماعت کو نکال دیں تو آیا اس کا وجود رہتا ہے؟ بخاری صاحب، آپ کی باتوں سے ہمیں ہم اسمیل یہ کر رہے ہیں کہ شاید چونکہ ہم خیال اور لائک مائنڈڈ کی باتیں بار بار ہو رہی ہیں، ہم نظر لفظ میاں صاحب نے استعمال کیا ہے، تو کیا ANP پیپلز پارٹی اپنے کچھ اور دوستوں کو ملا کے کوئی نیا اتحاد بنانے جا رہی ہے؟ ایک تھوڑا آپ اس پہ بات کر لیں میاں صاحب، آپ تھوڑا اس پہ بات کر لیں کہ جب قاضی حسین احمد نے مولانا صاحب کو 2007 میں PTM کے فورم پہ شوکاز نہیں دیا تھا کہ وہ استعفوں کی بات طرف نہیں آ رہے تھے، تو کیا آپ سمجھتے ہیں مولانا صاحب کی آج سیاست اور پالیسی جو ہے وہ تبدیل ہو گئی ہے؟ دیکھیں مستقبل کی سیاست جو ہے، پاکستان کی پولیٹیکل ہسٹری دیکھیں تو اتحاد بنتے رہے ہیں اور اتحادوں نے کامیابیاں بھی حاصل کی ہیں۔ ہم ہر اس اتحاد بنانے کو تیار ہوں گے جو موجودہ حکمرانوں کے خلاف ہوگا، ان نااہل حکمرانوں کے خلاف ہوگا، ان سلیکٹڈ حکمرانوں کے خلاف ہوگا، اور ہماری جدوجہد ہوگی کہ ہم ان سے اس قوم کو نجات کیسے دلوائیں۔ جہاں تک کہ MMA کا معاملہ آپ نے کہا، ماضی کا، اب ماضی گزر گیا، لیکن ایک بات آپ ضرور یاد میں رکھیں کہ 2003 میں جب مولانا فضل الرحمان کو لیڈر آف اپوزیشن بنایا گیا تو ان کی سٹرینتھ نہیں تھی، سٹرینتھ پاکستان پیپلز پارٹی کی تھی۔ ہماری طرف سے مرحوم مخدوم امین فہیم صاحب امیدوار تھے لیڈر آف اپوزیشن کے، لیکن اس وقت اختیار اور جو ڈسکریشن اور ثوابدید تھی وہ اسپیکر کے پاس تھی، اور اسی طرح وہ سینٹ کے چیئرمین کے پاس تھی۔ پاکستان پیپلز پارٹی نے آ کے رولز امینڈ کیے 2012 میں کہ جس جماعت کو اپوزیشن کی اکثریت حاصل ہوگی، لیڈر آف اپوزیشن ان کا ہوگا، تو اسی بنیاد پہ پاکستان پیپلز پارٹی نے یوسف رضا گیلانی صاحب کو اپنا امیدوار بنایا، اور اسی بنیاد پہ یوسف رضا گیلانی صاحب لیڈر آف اپوزیشن لارجسٹ پارٹی ہیں بنے، منتخب ہوئے، اس لیے کیونکہ ہمارے 21 ووٹ ہیں سینٹ میں اور سنگل لارجسٹ پارٹی اپوزیشن بینچز میں، تو اس لیے ہم ہر اس سیاسی جدوجہد میں شریک ہوں گے جو موجودہ حکمرانوں کے خلاف ہوگی۔ ہم آئین اور قانون کی پاسداری چاہتے ہیں، ہم آئین اور قانون کی حکمرانی چاہتے ہیں، اس کے لیے ہماری جدوجہد جاری ہے۔ یہ ابھی آپ نے ایک لفظ استعمال کیا ہے پروگریسو کا لفظ استعمال کیا، تو اس سے پہلے جو PDM ہے، آپ سمجھتے ہیں کہ اس میں جانا آپ کی غلطی تھی؟ اور دوسرا، نون لیگ نے راستے فی الحال کھلے چھوڑے ہوئے ہیں، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ PDM میں واپس جانے کا کوئی راستہ نکل سکتا ہے؟ اور ANP سے یہ پوچھنا چاہوں گا کہ کراچی میں ابھی الیکشن ہو رہے ہیں، تو ANP مسلم لیگ نون کو سپورٹ کر رہی ہے، تو یہ کہیں کوئی تضاد تو نہیں ہے؟ جس طریقے سے MMA کو جو ہے تانا دیا جا رہا ہے، اس کو JOI کو تانا دیا جا رہا ہے PTI کا لڑکانا۔ دیکھیں بات ہے کہ آپ اگر دیکھیں اتحاد کی بات کریں تو بڑا اہم اتحاد MRD کا تھا جو 1980 کی دہائی پہ تھا، اور اس میں تمام سیاسی جماعتیں، چاہے وہ پروگریسو تھیں، چاہے وہ رائٹ ونگ کی جماعتیں تھیں، چاہے وہ لیفٹ ونگ کی جماعتیں تھیں، لیکن ان کا آبجیکٹ ایک تھا کہ مارشل لاء سے نجات کیسے حاصل کی جائے۔ آج بھی ہم جتنی پولیٹیکل پارٹیز بیٹھی تھی، ہمارا آبجیکٹ ایک تھا کہ نہ موجودہ سلیکٹڈ حکمرانوں سے نجات کیسے حاصل کی جائے، اور اس کے لیے پاکستان پیپلز پارٹی اپنی جدوجہد جاری رکھے گی۔ جیسے میاں صاحب نے فرمایا، یہ بھی اس میں شریک ہیں اس جدوجہد میں، اور اس ملک میں آئینی جمہوری حکومتوں کے لیے ہماری جدوجہد جاری رہے گی۔ واپسی کا کوئی راستہ میاں صاحب کو PDM میں؟ واپسی کا کوئی راستہ؟ واپسی کا کس قسم کا؟ واپسی کدھر کا؟ ایسا ہے جیسے کہ انہوں نے کہا ہے کہ جی اب اپوزیشن لیڈر وڈرا کر جائیں، اور دوسرا جو انہوں نے آپشنز دیے ہوئے ہیں۔ ضیاء بھائی، ایسا ہے کہ
PDM रही नहीं तो आप उस जगह पे हमें वापस कहाँ ले जा रहे हैं? हम समझते हैं कि उन्होंने तोड़ दी, इसके बाद कुछ होगा तो फिर वो तो आपके सामने होगा। हम ये समझते हैं कि हमने उनको रास्ता भी बताया था, चूँकि खाकान अब्बासी साहब आए थे, गफूर हैदरी साहब आए थे, हमने कहा कि शोकाज नोटिस के बजाय अगर आप ख़ुद राबिता रखें, पीपल्स पार्टी से भी राबिता रखें, वो आपको जवाब दे देगा। और हमसे अगर आपने बात की है तो हमने साफ कह दिया है कि पीपल्स पार्टी और जब मुस्लिम लीग नून की दोनों के चेयरमैन सामने आए तो हमारे लिए तो एक ही रास्ता था कि एक कोड देना था। तो हमारा इंतखाब पीपल्स पार्टी रहा है और वो इस बुनियाद पर रहा है कि उन्होंने हमसे सियासी जदोजहद में जो यानी हमारे जो मुतालबात थे उसमें उन्होंने जिस तरीके से हमारे साथ दिया, यानी 18 अमेंडमेंट की आप बात करें, NFC वार्ड की आप बात करें, प्रोविंशियल अटानमी की आप बात करें, हमारे सूबे के नाम की आप बात करें, तो हमारा इंतखाब तो बहुत जमहूरी और बरहक था और हमने उनको कुल्ला यानी वोट दे दिया। अब हमने ये जवाब उनको दे भी दिया। ये अगर इस पे तसल्ली ना हो सके तो फिर ये तो उन्हीं की यानी कारस्तानी है। कराची में नून लीग को क्यों सपोर्ट किया जा रहा है? मैं इसलिए वो सपोर्ट किया कि चूँकि वहाँ पे हमारी सूबाई तंजीमें इस हवाले से आज़ाद हैं और वो अपने तौर पे फैसले करने में आज़ाद हैं। चूँकि पीपल्स पार्टी से कबल मुस्लिम लीग ने वहाँ पे राबिता रखा हमारे तंजीम से और लाजमी तौर पे हुकूमती यानी जो PTI है वो भी अपनी सफ़बंदी कर रही है, तो हम चाहेंगे कि वो हर सूरत पे हार जाए। तो मुस्लिम लीग नून से इस हवाले से कि उन्होंने राबिता किया और हमारी सूबाई तंजीम ने फैसला किया। मियां साहब, एक आम ख्याल ये है कि मरीम नवाज़ की जो सियासत है वो जज्बात उस पर गालिब नज़र आते हैं, तो ANP चूँकि इतना अर्सा उनके 6-7 महीने आप उनकी सोबत में रहे हैं तो आप पे भी जज्बात गालिब आए, इसलिए बड़ा जल्दबाजी में फैसला किया आपने क्विट करने का। नहीं, ऐसा आपको जल्दबाजी तो नहीं थी। यानी तकरीबन 15-20 दिनों से ये सिलसिला जारी था। ANP तो सिर्फ देख रही थी, वरना बयानबाजी तो कब की जारी थी, उसमें तो हमने बयानबाजी नहीं की। हम मसले को देख रहे थे, उसकी संजीदगी को देख रहे थे, सूरत हाल को देख रहे थे। जब कोई रास्ता उन्होंने नहीं छोड़ा तो उन्होंने तोड़ दिया, तो जल्दबाजी नहीं की बल्कि हमने बड़े वक्त पे फैसला किया, बड़े सोच समझ के फैसला किया और यही वो वक्त था कि पार्टी का एहतराम भी होना चाहिए। और जब ऐसा कदम कोई उठाए तो हमको तो कल के लिए भी जमहूरियत के लिए जदोजहद करनी है, तो ऐसी बात तो हम नहीं मान सकते कि कोई डिक्टेशन दे। बुखारी साहब ये बताएं कि मौलाना फजल रहमान साहब कह रहे हैं कि नेशनल पार्टी PDM से निकल चुकी है, PPP निकलने को जा रही है, तो ऐसे में अगर PDM में जो मौजूद जमातें हैं वो ईवान के अंदर कोई फैसला करती है हुक्मरानों के खिलाफ, मौजूदा हुकूमत के खिलाफ, तो क्या PPP और अवामी नेशनल पार्टी उनका साथ देगी? एक बात तो आप साफ, ये बात तो बार बार न करें। हम कहते उन्होंने तोड़ दी, तुम कहते आप निकल आए, तो शायद आपके जहन में वो हो ना, हमारे जहन में तो यही है कि उन्होंने तोड़ दिया। जब तोड़ दिया तो रास्ते अलग हो गए। अब हम अवामी नेशनल पार्टी तो पहले भी सियासत कर रही थी, आइंदा के लिए भी वही सियासत करेंगे। सर ईवान में एक सेकंड This is your third question now. ये जो आप बात कर रहे हैं, ये तो उस वक्त बात होगी कि कोई ऐसी नुक्ता सामने आ जाए कि अब इस पे कौन सा फैसला करने, तो कब्र इस वक्त बात तो करनी मुनासिब नहीं है। वक्त आएगा तो वहाँ देखा जाएगा। हम बिल्कुल इस हुकूमत के हवाले से ये यानी हम कन्विंस हैं कि ये मौजूदा हुकूमत सेलेक्टेड हुकूमत है, इसका ख़ात्मा होना चाहिए। ये जो महंगाई है, ये जो लोगों को तकलीफ़ है, ये जो इनके स्टेट बैंक के हवाले से जो उन्होंने फ़ैसले किए हैं, उन्होंने जो ऑर्डिनेंस जारी किए, कौम को तबाह किया, मुल्क को तबाह किया। हम मुल्क की बका के लिए और जमहूरियत की बका के लिए इस हुकूमत के ख़िलाफ़ हर वो कदम उठाएंगे जो कि जमहूरियत की बहाली के लिए हो।